یہ رافضیت کا گندا عقیدہ ہے کہ وہ سیدنا علی کو نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ اللہ کا بیٹا قرار دیتے ہیں. غزنفر توسوی ایک مجرم اپنی ایک تقریر میں اسی طرح کا کفر بیان کرتے ہوئے کہتا ہے, جھوٹ کا قصہ سناتے ہوئے, میرا رب میرے رب کا رسول اللہ اور اللہ کا رسول اس جھوٹے قصے سے پاک اور بری ہے. وہ کہتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے کہا میرا آخری کام رہ گیا ہے, تعالی اللہ عما یقولون, آخری کام رہ گیا ہے علی کا گھر بسانا, علی جوانی کی جوبن پہ ہے اور مجھے دنیا کے یہ اصول بھی معلوم ہے کہ لڑکے والا بادشاہ کیوں نہ ہو, لڑکی والا فقیر کیوں نہ ہو, جس نے لڑکی کا ہاتھ لینا ہوتا ہے وہ اس لڑکی والے کے دروازے پہ چل کے جاتا ہے. لیکن اے میرے حبیب, تو جانتا ہے کہ میں قدیر ہونے کے باوجود مجبور ہوں, جسم نہیں رکھتا. انا للہ و انا الیہ راجعون, تعال اللہ عما یقولون, جو مجبور ہو وہ رب ہو سکتا؟ اے حبیب, میں مجبور ہوں قدیر ہونے کے باوجود جسم نہیں رکھتا, اور تیری محبت کی قسم اگر میں مجبور نہ ہوتا, میرا جسم ہوتا, میں بتول کا ہاتھ مانگنے کے لیے خود چل کر مدینے تیرے دروازے پہ آتا. اس لیے میں نے آج تجھے عرش پہ بلا کر تنہائی کے اندر تجھے یہ پیغام دیا ہے کہ یہاں عرش پہ بلایا میں نے, معراج کرائی تجھے اس لیے ہے تاکہ تجھ سے میں فاطمہ الزہرا کا رشتہ علی کے لیے مانگوں. یہ ہے وہ عقیدہ, لڑکا ہے خدا کے گھر کا, لڑکی ہے مصطفیٰ کے گھر کی. تو وہ کہتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدہ کیا اور کہا اے اللہ, اتنی لمبی چوڑی تمہید کی ضرورت کیا ہے, میں تیرا بندہ ہوں, فاطمہ تیری بندی ہے, جبرائیل کو بھیج دیا ہوتا میں ہاں کر دیتا. یہ مجرم, یہ ذاکر, یہ خبیث کہتا ہے کہ اللہ کی وحدانیت کے پردوں میں زلزلہ آیا اور اس اللہ نے کہا جبرائیل جیسے کمی کمین کی زبان میں وہ طہارت کہاں کہ اس کی زبان پہ فاطمہ بتول کا نام آئے. بھیجے نا, اب آخری فریضہ رہتا ہے, علی پہ جوانی کی بہار ہے, شادی کے قابل ہو گیا ہے, میری آخری ذمہ داری ہے علی کا گھر بسانا. اور میرے حبیب, میں اس ریت, اس روایت کو بھی جانتا ہوں کہ بیٹے والا بادشاہ کیوں نہ ہو, بیٹی والا بھیکاری کیوں نہ ہو, بیٹے والے کو چل کے جانا پڑتا ہے. لیکن میرے حبیب, تو جانتا ہے کہ میں قدیر ہونے کے باوجود جسم کی مجبوری رکھتا ہوں, میرا بدن نہیں, ورنہ تیری محبت کی قسم اگر جسم ہوتا رشتہ لینے مدینے چل کے آتا. سمجھ میں آئی بات؟ اگر بدن ہوتا چل کے آتا, لیکن میرے حبیب, تیری محبت میں مجھے اتنا بھروسہ تھا, اتنا ناز تھا کہ تیرا میرا گھر بانٹا ہوا نہیں ہے, تو محسوس نہیں کرے گا. اس لیے رات کے پردے میں, کبریائی کی تنہائی میں, وحدت کی خلوت میں تجھے بلایا, مجھے علی کے لیے بتول کا رشتہ چاہیے. سر اٹھانا, جو سوچ کے جنگل میں کھویا ہوا نہیں, جس کی ماں کے دودھ کا اثر علی کو ماننا ہے, اس کے لیے جملہ کہہ رہا ہوں. رسول نے سجدہ کیا,
پالنے والے لمبی چوڑی تمہید کی ضرورت کیا ہے؟ میں تیرا بندہ، بتول تیری کنیز، جبریل کے ذریعے پیغام بھیج دیا ہوتا، میں ہاں کر دیتا، حجاب الہی میں زلزلہ آیا، کہا اے میرے حبیب، جبریل جیسے کمی کمین کی زبان میں یہ طہارت کہاں کہ وہ بتول کا رشتہ مانگے؟ انا للہ و انا الیہ راجعون، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ او مجرمو، او ظالمو، کیا فاطمہ کے نام میں رب کے نام سے زیادہ طہارت ہے؟ جبرائیل کیا رب کا نام محمد کو نہیں سناتے رہے صلی اللہ علیہ وسلم؟ یہ قرآن حکیم، یہ اللہ کا کلام، یہ اللہ مالک نے جبرائیل کے ذریعے محمد کریم کے سینے پہ نازل کیا، جبرائیل کی زبان سے اللہ کا کلام نکل سکتا ہے تو فاطمہ کا نام نہیں نکل سکتا؟ سچی بات یہ ہے مشرکو، تمہیں اپنے شریکوں سے جتنی محبت ہوتی ہے رب سے اتنی محبت نہیں ہوتی۔